बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो एक मामूली सी शाम थी, लेकिन कैप्टन हमीद के लिए बेहद हैरत अंगेज थी। हैरत अंगेज यूं थी कि इसी शाम उसे एक हैरत अंगेज फर्ज सौंपा गया था। वैसे तो ये बात बजाय खुद हैरत अंगेज मालूम होगी कि हमीद, जिसका साबका ही हैरत अंगेजियों से रहता था, इसके लिए हैरत अंगेजी ही कोई मानी रखती हो, लेकिन ये मामला महज इसलिए इसकी नजरों में खास अहमियत रखता था कि मज़हक़ खेज भी था। अब इसे मज़हक़ खेजी ही ना कहेंगे तो फिर क्या कहेंगे? इसका महकमा शादी ब्याह और बर दिखावे वगैरह में दिलचस्पी लेने लगा था। इसे किसी का ये शेर याद आ रहा था इस वक्त, खुफिया पुलिस खाना दिल में छुपी ना हो, तेज नजर चलाएं जरा देख बाल कर। एक साहिबजादे इसके हवाले किए गए थे और कहा गया था कि वो बर दिखावे में जा रहे हैं, इसे इनके रफीक की हैसियत से साथ जाना पड़ेगा। ये हुक्म महकमे के सुपरिटेंडेंट की तरफ से मिला था और इससे कहा गया था कि इस सिलसिले में बकिया अहकामात रवानगी से कबल रेलवे स्टेशन पर मिल जाएंगे। बर दिखावे में जाने वाले नौजवान को कागजी तौर पर इसके हवाले किया गया था। अभी तक इसकी शक्ल नहीं देखी थी। दोपहर के खाने के लिए घर पहुंचा, लेकिन खाने की मेज पर फरीदी से मुलाकात ना हो सकी। नाश्ते पर भी इसका साथ नहीं हो सका था। अब इसे बकिया अहकामात का इंतजार था, क्योंकि 5 बजे शाम को रेलवे स्टेशन पर पहुंचना जरूरी था। खाली हाथ नहीं, बल्कि सामान्य सफर के साथ। 4:30 बजे तक वो बड़ी बेचैनी से फरीदी का इंतजार करता रहा, लेकिन इसकी वापसी ना हुई थी ना हुई। और फिर शदीद तरीन झंझलाहट के आलम में घर से रेलवे स्टेशन के लिए रवाना हो गया था। इसे इसकी फिक्र भी नहीं थी कि स्टेशन पर इस नौजवान से मुलाकात की क्या सूरत होगी, कौन तारुफ कराएगा। ये तो मालूम था कि नसीराबाद जाना होगा। वो फर्स्ट क्लास के वेटिंग रूम में दाखिल हुआ। यहाँ 8 अफराद पहले से मौजूद थे। वो एक खाली कुर्सी पर जा बैठा और एक एक का बगौर जायजा लेने लगा। इनमें से कोई भी बर दिखावे के मयार पर पूरा ना उतर सका। 8 मुअम्मिर थे। कुछ देर बाद इसने महसूस किया कि एक कवीउल हब्सा बूढ़ा आदमी इसे बड़े गौर से देख रहा था। इसके सर और दाढ़ी के बाल बिल्कुल सफेद थे, लेकिन चेहरों पर नौजवानों की सी तवानाई थी। कुछ देर बाद ट्रेन की आमद की इतलाई घंटी बजी और बूढ़ा आदमी हमीद को घूरता हुआ सीधा हो बैठा। ठीक इसी वक्त इसके अपने महकमे का एक आदमी वेटिंग रूम में दाखिल हुआ। ये सुपरिटेंडेंट का पीए था। इसने हमीद की तरफ देखा और आंखों ही आंखों में इस बूढ़े की तरफ इशारा करके उल्टे कदमों बाहर निकल गया। हमीद ने तवील सांस ली। तो ये बूढ़ा खुसट जा रहा है बर दिखावे में, और इसे इसकी रफाकत करनी पड़ेगी। इसने सोचा, बरखुरदार तुम भी क्या याद रखोगे अगर इस रफाकत की यादें तुम्हें जिंदगी भर ना तड़ पाए तो। बूढ़े के उठते ही वो भी उठ गया और फिर इसके पीछे ही पीछे वेटिंग रूम से निकलकर प्लेटफार्म पर आया था। गाड़ी अभी नहीं आई थी। बूढ़ा प्लेटफार्म के एक बेंच पर बैठ गया। हमीद टहलता रहा, लेकिन बूढ़े को एक पल के लिए भी नजरों से ओझल ना होने दिया। एक जगह अचानक सार्जेंट रमेश से मतभीड़ हो गई और वो इसके हाथ में एक छोटा सा सूटकेस और एक लिफाफा थमा कर रुखसत हो गया। एक सूटकेस वो खुद साथ लाया था, फिर इस दूसरे सूटकेस की क्या जरूरत थी? लिफाफे पर इसका नाम तहरीर था और राइटिंग फरीदी की थी। इसने लिफाफा जेब में डाल लिया और इस जगह वापस आ गया जहां अपना सूटकेस रखा था। इतने में ट्रेन आ पहुंची। बूढ़े ने अपना सूटकेस उठाया और एयर कंडीशन बोगी के सामने आ रुका। फिर हमीद ने इसे इसमें दाखिल होते देखा। वो जहां था वहीं ठहरा रहा और अब इसने जेब से लिफाफा निकाल कर चाक किया। तहरीर फरीदी ही की थी। इसने लिखा था, सुपरिटेंडेंट की ख्वाहिश है कि तुम्हें तनहा काम करने के भी मौके दिए जाएं। इस सूटकेस में मेकअप का सामान है। खुद एतमादी के साथ हालात का मुकाबला करना है। हमीद ने तवील सांस ली और खत फाड़ कर डस्टबिन में डाल दिया और खुद भी इस बोगी की तरफ बढ़ा, लेकिन इसके पास ना तो रिजर्वेशन की रसीद थी और ना टिकट था। वो बोगी के करीब पहुंचा ही था कि सुपरिटेंडेंट का पीए फिर दिखाई दिया, जो ट्रेन कंडक्टर के साथ इसी की तरफ आ रहा था। ट्रेन कंडक्टर ने करीब पहुंचकर हमीद से कहा, मेरे साथ तशरीफ लाइए जनाब,
اور پھر وہ بھی اسی کے ساتھ اس 3 سیٹر بوگی میں داخل ہوا تھا۔ بوڑھا اپنی سیٹ پر نیم دراز نظر آیا۔ کنڈکٹر دوسری سیٹ کی طرف اشارہ کر کے باہر چلا گیا۔ حمید نے سیٹ پر بیٹھتے وقت سرہانے لگے ہوئے کارڈ پر نظر ڈالی تھی، جس پر تحریر تھا نوابزادہ ساجد حمید۔ اس نے برا سا منہ بنایا اور بوڑھے کی طرف دیکھنے لگا۔ دفتن بوڑھا ہنس کر بولا، میں نے آپ کو پہلے ہی نظر میں پہچان لیا تھا یور ہائنس۔ کیا مطلب؟ حمید کا لہجہ سخت تھا۔ میں آپ کے خاندان کا پرانا نمک خوار ہوں۔ آپ کے دادا حضور اعتماد الدولہ کی خدمت میرے باپ نے کی تھی۔ اعتماد الدولہ؟ بس فی الحال خاموش رہیے، ٹرین کو چلنے دیجیے، پھر اطمینان سے گفتگو ہوگی۔ میں آپ کے والد حضور کا ممنون ہوں کہ انہوں نے مجھ پر اس حد تک اعتماد کیا۔ تعارف حاصل کرنے کا یہ گھٹیا طریقہ ہے، حمید غرایا۔ بوڑھا مسکرا کر خاموش ہو رہا۔ ویسے اس کی گفتگو نے حمید کو الجھن میں ڈال دیا تھا۔ اتنے میں ایک شعلہ جوالا جین اور جیکٹ میں ملبوس کوپے میں داخل ہوئی۔ اس کے پیچھے کلی سامان اٹھائے ہوئے اندر آیا تھا۔ لڑکی نے اچھٹتی سی نظر ان دونوں پر ڈالی اور سامنے والی برتھ پر بیٹھ گئی۔ کلی اس کا سامان رکھ چکا تو اس نے پرس سے 5 کا ایک نوٹ نکال کر کلی کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، کیپ دا چینج۔ جی میم صاحبہ، باقی پیسہ تم رکھ لو، وہ جلا کر بولی۔ جاہل، اتنی بھی انگریزی نہیں سمجھ سکتے۔ سلام میم صاحب، کلی نے بڑے ادب سے اسے سلام کیا اور باہر نکل گیا۔ ٹھیک ہے، نکوش والی اس لڑکی نے حمید کو سچویشن سے بیگانہ کر دیا۔ وہ اپنی الجھن کو پس پشت ڈال کر پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ دفتن بوڑھا آدمی کھنکھارا اور حمید چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ بوڑھے کی آنکھوں میں کچھ ایسے تاثرات تھے جیسے وہ اسے اس دلچسپی سے باز رکھنا چاہتا ہو۔ کیا بات ہے؟ حمید نے بوڑھے کو انگریزی میں مخاطب کیا اور لڑکی بے ساختہ ہنس پڑی۔ دونوں کی نظریں ملیں اور لڑکی نے بڑی ڈھٹائی سے کہا، کیا تم اپنے جاہل نہ ہونے کا ثبوت پیش کرنا چاہتے ہو؟ کیا مطلب؟ حمید نے بگڑے ہوئے موڈ کا مظاہرہ کیا۔ کیا یہی بات تم اردو میں نہیں کہہ سکتے تھے؟ میں اجنبیوں سے بے تکلف ہونا پسند نہیں کرتا، حمید بد اخلاقی پر اتر آیا۔ اچانک بوڑھا دخل اندازی کر بیٹھا۔ اس نے لڑکی سے کہا، محترمہ، براہ کرم بات نہ بڑھائیے، پرنس کی خوش مزاجی ان کی بہتر صحت کے لیے ضروری ہے۔ پرنس؟ لڑکی کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور اتنے میں گاڑی بھی چل پڑی۔ لڑکی چند لمحے حمید کو عجیب نظروں سے دیکھتی رہی اور پھر اس طرح جھک جھک کر حمید کو دیکھنے لگی جیسے بوڑھے کے بیان کی تصدیق کرنے کے لیے کسی خاص علامت کی تلاش میں ہو۔ تمہارا دماغ تو نہیں چل گیا؟ حمید بنا کر اٹھتا ہوا بولا۔ نہیں شہزادے صاحب، تمہاری صحت کے لیے خوش مزاجی ضروری ہے۔ لڑکی ہنس پڑی۔ محترمہ محترمہ، بوڑھا آدمی مستبارانہ انداز میں بولا۔ کیا محترمہ محترمہ کر رہے ہو؟ کھینچو زنجیر، حمید دھاڑا۔ ہم اس نامعقول ٹرین سے سفر نہیں کریں گے۔ ایسا بھی کیا شہزادے صاحب، یہ اکبر اعظم کا زمانہ نہیں ہے۔ لڑکی بدستور ہنستی رہی۔ خدا کے لیے محترمہ، بوڑھا گڑ گڑایا، کھینچو زنجیر اور اتار لے جاؤ اپنے شہزادے صاحب کو۔ میں اپنے آس پاس کسی نکچڑے آدمی کا وجود برداشت نہیں کر سکتی۔ یہ آپ کیسی ناسمجھی کی باتیں کر رہی ہیں؟ بوڑھے نے کہا۔ مجھے تمہاری موجودگی پر اعتراض نہیں ہے، لڑکی نے مڑ کر نرم لہجے میں کہا۔ صرف اپنے شہزادے صاحب کو لگیج کیریئر یا ڈاک کیریئر میں بند کرا دو۔ ڈاک کیریئر میں ایسی اعلی نسل کی کتیا کہاں ملے گی؟ حمید بولا۔ تو تم یہیں بھونکتے رہو گے، لڑکی نے بے بسی سے کہا اور اپنی برتھ پر جا بیٹھی۔ حمید سوچ رہا تھا سفر اچھا گزرے گا۔ اس نے تمباکو کی پاؤچ نکالی اور پائپ میں تمباکو بھرنے لگا۔ تم کوریڈور یا باتھ روم میں تمباکو نوشی کرو گے، یہاں نہیں، لڑکی پھر بول پڑی۔ بھونکتی رہو، میں عادی ہوں اس کا۔ میں ابھی تمہیں یہاں سے نکلوا دوں گی، میرے باپ ریلوے میں بہت بڑے آفیسر ہیں۔ اوہو، تو کیا اس محکمے میں یتیم خانے بھی ہیں؟ پرنس، خدا کے لیے آپ ہی خاموش رہیے، بوڑھا بولا۔ مناسب یہ ہوگا کہ تم ہم دونوں کو تنہا چھوڑ دو۔ بہت بہتر جناب، میں ڈائننگ کار میں جا رہا ہوں، بوڑھے نے برتھ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ میں بھی چل رہی ہوں۔ تم چلی جاؤ گی تو پھر زنجیر کون کھینچے گا؟ حمید نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ یہ بھی درست ہے، بوڑھے نے پرتفکر لہجے میں کہا۔ کیا درست ہے؟ لڑکی نے سوال کیا۔ آپ بھی چلی گئیں تو پرنس تنہا رہ جائیں گے، یہ بھی ان کی صحت کے لیے مضر ہے۔
तो क्या मैं तुम्हारे प्रिंस के बाप की नौकर हूँ? वो जल्ला कर बोली। इंसानी हमदर्दी मोहतरमा। हमीद ठंडी सांस लेकर बोला। आप मुझे तन्हा नहीं छोड़ सकती। अभी अभी मैंने आपके चेहरे में यूनान की साइकी की झलक देखी थी। अब मैं आपका एहतराम करूंगा। मुझे तो तुम दोनों ही फ्रॉड मालूम होते हो। जी नहीं, सिर्फ मैं फरहाद हूँ। हमीद ने बूढ़े की तरफ देख कर कहा। इनकी उम्र अब इस काबिल नहीं रही। तुम सचमुच बहुत बदतमीज हो। मोहतरमा मोहतरमा, बूढ़ा गिड़गिड़ाया। मैं कंडक्टर के पास जा रही हूँ। मुझ जैसे जी इज्जत आदमी को छोड़कर, हमीद ने सवाल किया। लेकिन वो मजीद कुछ कहे बगैर बोगियों को मिलाने वाले दरवाजे से निकल गई। यूर हाइनेस, खामोश रहो और बैठ जाओ, हमीद धाड़ा। और अब मुझे बताओ कि एतमादुद्दौला के बेटे का क्या नाम है? हजूर हजूर, क्या आप अपने वालिद हजूर का नाम नहीं जानते? हम अगर इतने बेखबर ना हो तो प्रिंस क्यों कहलाएं? नवाब इक़्तिदारुद्दौला जनाब, और हम सिर्फ साजिद हमीद हैं। हम कोई दौला क्यों नहीं हैं? आप तो दुल्हा हैं मेरे हजूर। इस पर हमीद का माथा पूरी तरह टनका था। तो क्या इसे बेवकूफ बनाया गया है? बड़े मियाँ, सचमुच बताओ, तुम कौन हो, वरना उठाकर ट्रेन से बाहर फेंक दूंगा। बूढ़े की आंखों में बदमज़गी के आसार नजर आए और इसने जेब से अपना कार्ड निकालकर इसके हाथ पर रख दिया। कार्ड पर तहरीर था, अब्दुल रऊफ समदानी, मैनेजर लकी कारपोरेशन। फिर तुम दादा के नमकख्वार कैसे हुए? हमीद ने बुना कर पूछा। मेरे बाप इनकी सरकार में मुलाजिम थे। मैंने कुछ दिनों तक आपके वालिद हजूर की खिदमत की है। इसके बाद वहां से आबोदाना उठ गया था, बिजनेस लाइन में पड़ गया। मैं दरअसल इस कारपोरेशन का सबसे बड़ा हिस्सेदार भी हूँ। अपने वालिद हजूर का ये खत लीजिए। इसने जेब से एक लिफाफा निकाला और हमीद की तरफ बढ़ाता हुआ बोला। हम लोग बहुत ही खास मौके पर याद किए जाते हैं। हमीद ने लिफाफे से खत निकाला, जिससे एक फोटोग्राफ फिसलता हुआ इसकी गोद में आ गिरा। ये खुद इसी का फोटोग्राफ था। खत में लिखा था, समदानी मियाँ, इस यकीन के साथ कि तुम्हें भी अपने बाप का अहद याद होगा, तुम्हें ये खत लिखा जा रहा है। हमारे नामदार के हजूर हमको तुम्हारे वालिद ले गए थे। तुम हमारे लख्ते जिगर को इसके चचा के पास ले जाओ। इफ्तिखारुद्दीन इसका नाम है। इसलिए तस्वीर भी भेजी जा रही है कि तुम इसे पहचान सको। फर्स्ट क्लास वेटिंग रूम में वो तुम्हें मिलेगा, कल शाम 5 बजे। आखिर में ये दुआ है कि अल्लाह हमारे दरमियान इस रिवायत को ता कयामत बरकरार रखे। आमीन। दुआ गो इक़्तिदारुद्दौला। खत पढ़कर हमीद ने कहकहा लगाया और बोला, मेरे बाप का नाम चौधरी हमीद है। मुझे इल्म नहीं कि इक़्तिदारुद्दौला होने का शर्फ इन्हें कब हासिल हुआ। वल्लाह, खुशमिजाजी आपके खानदान का तुरा इम्तियाज है। बूढ़ा समधानी हंस कर बोला, मेरा भी यही ख्याल है, लेकिन तुम लोगों की वफादारी का भी जवाब नहीं। यही इज्जत अफजाई हमारी जाननिसारी का सबब रही है, योर हाइनेस। तो हम दुल्हा हैं। यकीनन योर हाइनेस, लेकिन हमारे वालिद हजूर ने हमें इसके मुतालिक कुछ भी नहीं बताया। ये ऐन रिवायत के मुताबिक है। इन्हें भी कुछ नहीं मालूम था। इनके साथ मेरे वालिद गए थे। गए होंगे, हमीद ने लापरवाही से शानों को जुम्बिश देकर कहा। मुनासिब यही है कि आप भी लाइलम ही रहें। लाइलमी मेरी जन्नत है। हमीद इसकी आंखों में देखता हुआ मुस्कुराया। चंद लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, जाओ इस लड़की को तलाश करो। ये मुनासिब ना होगा योर हाइनेस। हमारी तबीयत से मुनासबत रखती है ये बात। आप बर दिखावे के लिए जा रहे हैं, ये मलहूज़े खातिर रहे। जब एक लड़की हमें नापसंद कर सकती है तो दूसरी भी कर देगी। हम इस सिलसिले में जरा अपने इत्मीनान कर लेना चाहते हैं। आप मुझे उलझन में डाल रहे हैं जनाब आला। मिस्टर समधानी, आप सिर्फ समधानी कह सकते हैं। मिस्टर कहलवाने का शौक नहीं है मुझे। समधानी का लहजा किसी कदर नाखुशगवार था, लेकिन अंदाज खैर अंदेशाना ही था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं खुद जा रहा हूँ इसकी तलाश में। तुम यहीं बैठो, आपकी मर्जी। हमीद उठ गया। ख्वाहिश चाय की भी महसूस हो रही थी। डाइनिंग कार तक पहुंचने के लिए इसे 2 बोगियों से गुजरना पड़ा। सामने ही मेज पर लड़की नजर आई थी। वो बड़ी बेतकल्लुफी से कुर्सी खींचकर इसके मुकाबिल बैठ गया। ये क्या बदतमीजी है, वो बुन्ना कर बोली। मेरा ख्याल है कि मैं अब सिर्फ आकर बैठा हूँ, बदतमीजी में काफी देर लगेगी। शट अप। अंग्रेजी में बुरा नहीं मानता, अगर चुप बे कहती
تو لازمن میرا ہاتھ گھوم جاتا۔ آدمی ہو یا پرنس ہوں، شکل دیکھی ہے فراٹ کہیں کے، کتنی بار کہوگی تم اٹھ جاؤ یہاں سے، لوگ مجھے احمق سمجھیں گے۔ تم تو صورت ہی سے احمق معلوم ہوتے ہو، تب تو لوگ مجھے تمہارا شوہر سمجھیں گے۔ حمید خوش ہو کر بولا، بکواس مت کرو، اور لوگ تمہیں جھگڑالو سمجھیں گے تو میں ہی اٹھ جاتی ہوں۔ بہت زیادہ بد دماغ بیوی سمجھ کر لوگ مجھ سے ہمدردی کریں گے۔ خدا کرے مر جاؤ تم، وہ دانت پیس کر بولی۔ آئندہ کسی مرد سے چھیڑ چھاڑ نہ کرنا، حمید اٹھتا ہوا بولا اور دوسری میز پر جا بیٹھا۔ لڑکی کے چہرے پر پل بھر کے لیے حیرت کے آثار نظر آئے تھے، اور پھر اس طرح معدوم ہو گئے تھے جیسے اس میں کسی کوشش کو دخل رہا ہو۔ حمید نے ویٹر کو اشارے سے بلایا اور آہستہ سے بولا، ان صاحبہ سے پوچھو کیا پیئیں گی؟ میں نہیں سمجھا جناب۔ ویٹر کا لہجہ کسی قدر ناخوشگوار تھا، لیکن حمید نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے معنی خیز مسکراہٹ کے ساتھ کہا، زن مریدی سفر میں بھی ساتھ نہیں چھوڑتی، ابھی ابھی اچانک مجھ سے خفا ہو گئی ہیں۔ اوہ میں سمجھا جناب، بہت بہتر، کہتا ہوا وہ لڑکی کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے بڑے ادب سے جھک کر لڑکی سے کچھ کہا تھا اور لڑکی کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ پھر وہ حمید کو گھورنے لگی تھی، اتنی سختی سے دانت بھینچے تھے کہ جبڑوں کی وریدیں ابھر آئی تھیں۔ دفعتاً حمید نے محسوس کیا جیسے لڑکی پر غشی طاری ہو رہی ہو۔ قہر میں ڈوبی ہوئی آنکھیں آہستہ آہستہ بند ہوتی جا رہی تھیں، اور پھر سچ مچ اس کی گردن کرسی کی پشتگاہ پر ڈھلک گئی۔ ویٹر بکھلا کر حمید کی طرف مڑا۔ ککا کوئی بات نہیں، فکر نہ کرو، حمید اٹھتا ہوا بولا، ان پر دورے پڑتے ہی رہتے ہیں اکثر۔ اس کے قریب پہنچ کر پیشانی پر انگلی کے ٹہوکے دیے، لیکن اس کی آنکھیں نہ کھلیں۔ آخر اس نے اسے اپنے ہاتھوں پر اٹھایا اور ویٹر سے کہا کہ وہ اس کا وینٹی بیگ اٹھا لے اور اس کے ساتھ کوپے تک چلے۔ بوڑھے سمدانی نے انہیں اس حال میں دیکھا تو بکھلا کر کھڑا ہو گیا۔ حمید نے اسے برتھ پر لٹاتے ہوئے ریزرویشن کارڈ پر نظر ڈالی، جس پر خانزادی دردانہ تحریر تھا۔ ویٹر کو 5 روپے بطور بخشش دیتے وقت حمید نے اس کا شکریہ بھی ادا کیا اور بوڑھے کو آنکھ مار کر مسکرایا۔ ویٹر کے رخصت ہونے پر سمدانی نے بکھلائے ہوئے لہجے میں استفسار حال کیا تھا، میرا خیال ہے کہ یہ غصے کی شدت کی بنا پر بے ہوش ہو گئی ہے۔ حمید نے پرسکون لہجے میں جواب دیا، لیکن جناب تم فکر نہ کرو، خود ہی ہوش میں آ جائے گی۔ تم ذرا اس پر نظر رکھنا کہ زنجیر نہ کھینچنے پائے۔ آپ نے بڑی دشواری میں مبتلا کر دیا ہے جناب، تم کیسے ساتھی ہو؟ ہمیشہ عزت کی زندگی بسر کی ہے میں نے، مجھ پر رحم فرمائیے۔ اچانک خانزادی دردانہ اٹھ بیٹھی، اس کے حلق سے عجیب قسم کی آوازیں نکلنے لگیں، لیکن اس کی آنکھیں اب بھی بند تھیں۔ بالکل ایسا معلوم ہو رہا ہے، بوڑھا سمدانی کپ کپاتی ہوئی آواز میں بولا، جیسے کوئی بھیڑیا غرا رہا ہو۔ لڑکی کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا، آنکھوں میں درندگی تھی اور چمکدار دانت سچ مچ کسی بھیڑیے ہی کے دانتوں سے مشابہ نظر آ رہے تھے۔ حمید نے جلدی سے اپنا سوٹ کیس کھولا، 410 بور کی 2 نالی بندوق نکالی اور لڑکی کا نشانہ لے کر ایک گوشے میں کھڑا ہو گیا۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں جناب اعلیٰ؟ بوڑھا سمدانی بری طرح کانپ رہا تھا۔ خاموش رہو، جیسے ہی تم پر حملہ کرے گی میں فائر کر دوں گا۔ پھر اچانک لڑکی پر ہنسی کا دورہ پڑ گیا اور حمید نے سمدانی کو آنکھ مار کر کہا، دیکھا تم نے؟ لڑکی نے برت سے چھلانگ لگائی اور حمید کے قریب پہنچ کر بولی، ہائے کتنی ننھی منی بندوق ہے، ذرا مجھے دکھاؤ۔ لو ضرور دیکھو۔ اس نے اس کے ہاتھ سے بندوق جھپٹی اور پھر بھیڑیے ہی کی طرح غراتی ہوئے پیچھے ہٹنے لگی۔ اس نے حمید کے دل کا نشانہ لے رکھا تھا، وہ تو پہلے ہی گھائل ہے، یہاں کا نشانہ لو۔ حمید نے اپنی کھوپڑی کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ لڑکی کے تیور سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ انہیں کور کیے ہوئے زنجیر تک پہنچنا چاہتی ہے۔ وہ دیکھیے جناب، سمدانی ہکلایا۔ میں دیکھ رہا ہوں، حمید ہنس کر بولا۔ بندوق خالی ہے، لہٰذا دوسرے ہی لمحے میں نہ صرف اس کے ہاتھ سے بندوق چھین لی تھی بلکہ اسے اس کی برت پر جھٹک دیا تھا۔ برت پر گر کر وہ اسے برا بلا کہنے لگی اور سمدانی حمید کے آگے ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ خدارا رحم کیجیے، اس وقت آپ اعتماد الدولہ بہادر ہی کی طرح کھلنڈرے نظر آ رہے ہیں۔ اعتماد الدولہ؟ دفعتاً لڑکی اٹھ بیٹھی، اس کی آنکھوں میں حیرت کے آثار تھے۔ جی ہاں، یہ ان کے پوتے ہیں،
समदानी कपकपाती हुई आवाज में बोला। बकवास, वो तो मेरे दादा थे, लड़की बुन्ना कर बोली। आखिर तुम लोग मेरा मजाक क्यों उड़ाना चाहते हो? आप खानजादी हैं, एतमादुद्दौला की औलाद नवाबजादी कहलाती है। समदानी जिज-बिज होकर बोला। वो मेरे दादा के भाई थे। नहीं, समदानी उछल पड़ा, और इसीलिए मैंने चाहा था कि तुम मुझसे ना उलझो। मेरे बाप को इल्म हो जाए तो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। आपका मतलब है कि खान जफरयाब? तो तुम मेरे बाप के नाम से भी वाकिफ हो। अच्छा लड़की, अब बकवास बंद करो, हमीद पैर पटक कर बोला। हम किसी कदर अनूदगी महसूस कर रहे हैं। अगले स्टेशन पर तुम दोनों पुलिस की हिरासत में होगे। अगर आप खान जफरयाब की साहिबजादी हैं तो। समदानी कुछ कहते कहते रुक गया। अब क्या कहना चाहते हो? मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि अगर आप खान जफरयाब की बेटी और खान दौरान की पोती हैं तो आपको इसका इल्म भी होगा कि दोनों सिलसिलों के दरमियान ताल्लुकात की क्या नोयत है। मैं पूछती हूँ तुम कहना क्या चाहते हो? ये खान दौरा के बड़ी बेटी के बेटे हैं। समदानी ने हमीद की तरफ हाथ उठाकर कहा। अगर ये सच है तो। वो हमीद को खुनख्वार नजरों से घूरती हुई खामोश हो गई। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आप दारुल हुकूमत में क्यों तशरीफ लाई थी? समदानी ने पूछा। इसी खतरे के इम्कान का जायजा लेने के लिए। इसे आप खतरा समझती हैं? फुप्पी अम्मा बुजदिल थीं। ऐसा ना कहिए। वो फिर हमीद को घूरने लगी और कुछ देर बाद बोली। तो ये बेवकूफ आदमी हमारे घर जा रहा है, लेकिन ठहरो, इस घराने में साजिद हमीद नाम का कोई आदमी नहीं है। बुजदिल माँ का बुजदिल बेटा। वो नफरत का इजहार करते हुए बोली। इस बार हमीद भड़क उठा। इसे बिल्कुल ऐसा महसूस हुआ था जैसे इसने सचमुच इसकी अपनी माँ को कहा हो। तुम जुबान बंद रखो, वरना उठाकर बाहर फेंक दूंगा। शट अप! हमीद इसकी तरफ बढ़ा ही था कि समदानी बीच में आता हुआ बोला। आप सब्र सुकून के साथ बैठ जाइए जनाबे आला। मेरा ख्याल है कि खान जफरयाब की कोई दूसरी बेटी नहीं। तुम ठीक समझे बूढ़े खबीस। लड़की आपे से बाहर हुई जा रही थी। मैं इस खानदान का कदीम नमकख्वार हूँ, आपकी किसी बात का बुरा नहीं मानूंगा, बूढ़े समदानी ने मुस्कुरा कर कहा। लड़की फिर कुछ ना बोली। हमीद की समझ में नहीं आ रहा था कि अब इसे क्या करना चाहिए, लिहाजा अपनी बर्थ की तरफ वापस आना पड़ा था। लड़की की आंखों में तनफ्फुर के साए गहरे होते जा रहे थे। बूढ़ा समदानी गिग्याने लगा। खानजादी साहिबा, मुझे बेहद अफसोस है कि हमारी मुलाकात इन हालात में हुई। खानदानी रिवायात के मुताबिक प्रिंस इफ्तिखारुल दौला अपने चचा के हजूर बारियाबी के लिए तशरीफ ले जा रहे हैं। खानदौरा के घड़ी के दरो दीवार शाहिद हैं कि एतमादुद्दौला की औलाद रिवायात की पाबंद रही है। लड़की कुछ ना बोली। वो इन दोनों में से किसी की तरफ भी नहीं देख रही थी। दफतन हमीद बोला। खान दौरा, खान जफरयाब, और गालिबन तुम्हारे भाई का नाम खान सामा होगा। शट अप यू डर्टी स्वाइन! लड़की धाड़ी। आवाज बुरी नहीं है, हमीद ने समदानी की तरफ देख कर कहा। मैं दस बदस्ता गुजारिश करूंगा। तुम खामोश बैठो, हमीद ने गुस्सीले लहजे में कहा। बेहतर यही होगा, लड़की भी समदानी को घूरती हुई बोली। मैं इस अहमद से बराह रास्त गुफ्तगू करना चाहती हूँ। ये रिवायात के खिलाफ होगा। मैं लानत बेचती हूँ इस रिवायत पर, समझे? अब मैं इस सिलसिले में कतन कोई गुफ्तगू नहीं करना चाहता, लेकिन मैं गुफ्तगू करना चाहती हूँ। मैं प्रिंस को खान जफरयाब की खिदमत में पेश करके अपने फर्ज से शुबकदोश हो जाऊंगा। समदानी बोला। अब ये शख्स जिंदगी भर इनकी खिदमत में पेश नहीं हो सकेगा, लड़की ने कहा और उछलकर बर्थ से उठ गई। वो फिर बोगियों को मिलाने वाले दरवाजे की तरफ जा रही थी। हमीद इस्तिफहामिया अंदाज में समदानी की तरफ देखने लगा। मैं क्या बताऊं प्रिंस, समदानी भराई हुई आवाज में बोला। खुद मेरी अकल चकरा कर रह गई है। सोच भी नहीं सकता था कि आप दोनों एक साथ सफर करेंगे। ओ चचा, जो कुछ भी कहना है एक ही बार कह जाओ। क्यों मुझे मखबूतुल हवास कर रहे हो? हमीद पेशानी पर हाथ मार कर बोला। ये तर्ज तखातुब आपके शाय निशान नहीं है। अच्छा तो मैं जा रहा हूँ इसके पीछे। अब ये आपका फर्ज है कि अपने मंगेतर की निगहदाश्त खुद करें। मंगेतर? क्यों हवास बख्ता हो रहे हो बड़े मियाँ? आपकी तेज मिजाजी ही की बिना पर
اقتدار و دولہ بہادر نے آپ کو اصل معاملے سے لاعلم رکھا ہوگا۔ آپ دنیا کے کسی حصے میں بھی پلے بڑے ہوں، لیکن آپ کی شادی اسی دستور کے مطابق ہوگی جو سینکڑوں سال سے آپ کے خاندان میں چلا آ رہا ہے۔ بھلا میں دنیا کے کس حصے میں پلا بڑا ہوں؟ فرانس میں جناب اعلیٰ۔ کیا آپ مجھے اس قدر لاعلم سمجھتے ہیں؟ آپ صرف 5 سال کے تھے جب اقتدار و دولہ بہادر نے آپ کو ایک ہمدرد فرانسیسی کے حوالے کر دیا تھا۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ ٹھیک ہے، حمید بولا، اور آپ پچھلے مہینے تشریف لائے ہیں۔ آپ کے عزیز آپ کو اس وقت تک نہیں پہچان سکتے جب تک کہ انہیں آپ کی شخصیت سے آگاہ نہ کیا جائے۔ قدرتی بات ہے، حمید نے لاپرواہی سے شانوں کو جنبش دی۔ اب باعث تشویش یہ ہے جناب اعلیٰ کہ صاحبزادی ادھر کیوں تشریف لائی تھیں، اور پھر تنہا؟ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ خاندوراں کی اولاد اتنی آزاد خیال ہو سکتی ہے، تو یہ ہمارے یہاں کیوں نہیں گئی؟ مجھے افسوس ہے کہ آپ کے والد نے آپ کو حالات سے اس حد تک بے خبر رکھا۔ مجھے حالات کی پرواہ نہیں سمدانی صاحب، ہر قسم کے حالات سے نپٹنا میری ہابی ہے، اور پہلے سے اس کا علم ہو یا نہ ہو۔ حمید بائیں آنکھ دبا کر بولا۔ جواب میں سمدانی کچھ کہنے ہی والا تھا کہ دردانہ آندھی اور طوفان کی طرح کوپے میں داخل ہوئی۔ تو یہ حضرت میرے منگیتر ہیں؟ وہ حمید کی طرف انگلی اٹھا کر بولی۔ ڈائننگ کار کا ویٹر بھی سخت نامعقول واقعہ ہوا ہے، وہ تمہیں میری بیوی سمجھا تھا، حمید بولا۔ تم خاموش رہو، میں ان سے گفتگو کر رہی ہوں، لڑکی نے سمدانی کی طرف اشارہ کیا۔ مناسب یہی ہوگا محترمہ، سمدانی نے کہا۔ اس بار اس کا لہجہ سرد تھا۔ کیا تمہیں اپنے آقا اقتدار الدولہ کے بیٹے کی زندگی عزیز ہے؟ کیوں نہیں؟ تو پھر اگلے اسٹیشن پر اتر جاؤ اور وہیں سے اپنے شہر واپس چلے جانا۔ جی نہیں، حمید بول پڑا، اب تو اپنے چچا حضور کی خدمت میں ضرور پیش کیا جاؤں گا۔ اس سے پہلے ہی آپ کی گردن کٹ جائے گی، لڑکی بنا کر بولی۔ اس پر حمید نے سمدانی کی طرف دیکھ کر ٹھنڈی سانس لی اور سوال کیا، اب ہمیں کیا کرنا چاہیے انکل سمدانی؟ آپ بزدل تو نہیں ہیں پرنس؟ میں تمہیں بزور شمشیر حاصل کروں گا، حمید نے لڑکی کو گھورتے ہوئے کہا اور اپنے داہنے بازو کی مچھلیوں پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ میں نے آگاہ کر دیا خطرے سے، اب تم جانو، لڑکی نے کہا اور برت پر نیم دراز ہو گئی۔ سمدانی حمید کے قریب آ بیٹھا اور آہستہ آہستہ کہنے لگا، میں سخت الجھن میں پڑ گیا ہوں پرنس، پتہ نہیں ایسے حالات میں اقتدار و دولہ بہادر کیا کرتے۔ جاؤ، اپنی برت پر جاؤ، اس وقت تم اقتدار و دولہ کی حضور میں نہیں ہو، اب تمہیں میرے احکامات کا پابند رہنا ہوگا۔ بجائے شاد ہوا، سمدانی نے کہا اور اٹھ کر اپنی برت پر جا بیٹھا۔ لڑکی نے آنکھیں بند کر لی تھیں، لیکن اس کے نتنے پھولے ہوئے تھے اور چہرہ سرخ تھا، غالباً اندر ہی اندر کھول رہی تھی۔ حمید نے سوچا خاصی دلچسپی رہے گی، لیکن آخر یہ ہے کیا چکر؟ محکمہ سراغ رسانی کے سپرنٹینڈنٹ کو شادی بیاہ سے کیا سروکار؟ نواب اقتدار الدولہ کا نام اس نے سنا تھا، کبھی رہے ہوں گے نواب، اب تو ایکسپورٹ امپورٹ کے چکر میں پڑے ہوئے تھے۔ کچھ بھی ہو، معاملہ گمبھیر معلوم ہوتا تھا، حمید سوچتا اور لڑکی کو گھورتا رہا، جو بدستور آنکھیں بند کیے برت پر نیم دراز تھی۔ دفتن حمید نے سمدانی کو اشارہ کیا کہ وہ وہاں سے چلا جائے۔ اس نے بالکل مشینی طور پر اس کے حکم کی تعمیل کی تھی، اتنی آہستگی سے دوسری طرف چلا گیا کہ لڑکی کو علم نہ ہو سکا۔ محترمہ، کچھ دیر بعد حمید نے اسے آواز دی اور وہ آنکھیں کھول کر سیدھی ہو بیٹھی۔ کیا بات ہے؟ وہ غرائی۔ گزارش ہے کہ مجھے روایات سے نفرت ہے، میں نے تہیہ کر لیا تھا کہ میں اس قدیم خاندانی روایت کو توڑ دوں گا۔ سچ مچ؟ دفتن لڑکی کا چہرہ کھل اٹھا۔ ہاں، لیکن تمہیں دیکھ لینے کے بعد میں نے اپنا ارادہ ترک کر دیا ہے۔ کیا مطلب؟ اگر اب میں نے اس روایت کو توڑ دیا تو مجھے زندگی بھر افسوس رہے گا، میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ تم اتنی خوبصورت ہوگی۔ شٹ اپ! برا نہیں مانا، فرانس کی بیویاں اپنے شوہروں کی پٹائی تک کر دیتی ہیں، اور میں اسی ماحول میں پلا بڑھا ہوں۔ اس خیال کو دل سے نکال دو کہ مجھے حاصل کر سکو گے، لاشیں گر جائیں گی۔ کیا کوئی جن عاشق ہو گیا ہے تم پر؟ میں کہتی ہوں بکواس بند کرو، تم کوئی فراڈ ہو۔ جس کی زندگی بچپن سے اب تک فرانس میں گزری ہو، وہ اتنی بامحاورہ اردو نہیں بول سکتا۔
یہ ناممکن نہیں ہے دردانہ بیگم، میں جرمنوں کے لہجے میں جرمن بول سکتا ہوں اور فرانسیسیوں کی طرح فرانسیسی۔ اردو کا ماحول وہاں تمہیں کیسے ملا ہوگا؟ وہ خاتون جو میری اتالیق تھیں، ان کا سسرالی سلسلہ نسب لکھنؤ کے ایک میر صاحب سے ملتا تھا۔ بکواس! مادام پوندری میر کہلاتی ہیں۔ ان کے شوہر میر طارق علی اردو کے ایک بلند پایہ ادیب ہیں۔ اپنی اردو کے لیے میں انہی کا شکر گزار ہوں۔ مادام پوندری میر اکثر کہا کرتی ہیں کہ شوہر کی وجہ سے ان کی مادری زبان چوپٹ ہو گئی ہے اور وہ فرانسیسی بولتے وقت نوج، اوئی اللہ اور ہائے میں مر گئی وغیرہ کہنے لگی ہیں۔ لڑکی کے چہرے پر مسکراہٹ کی ہلکی سی لہر نظر آئی تھی، جس کا گلا اس نے فوری طور پر گھونٹ دیا۔ کچھ دیر خاموش رہ کر اس نے کہا، میں تمہیں پھر سمجھاتی ہوں کہ ہماری گھڑی میں قدم نہ رکھنا۔ اگر چچا حضور اس قسم کی کوئی پابندی لگائیں تو سر آنکھوں پر۔ اچھی بات ہے، خود بکتو گے۔ یہ زنانہ بندوق جو ساتھ لیے پھرتے ہو کام نہ آئے گی۔ میں نے 303 پر نشانے کی مشق کی ہے۔ ارے یہ 410 بور تو میں لڑکیوں کو خوش کرنے کے لیے ساتھ رکھتا ہوں۔ اتنی چھوٹی سی بندوق دیکھ کر وہ بے قابو ہو جاتی ہیں۔ ہاں، وہ برا سا منہ بنا کر بولی، ہمارے اسلحہ خانے میں بھانت بھانت کی بندوقیں اور رائفلیں ہیں۔ میں توپ سے بھی نہیں ڈرتا، تم سے شادی کر کے رہوں گا۔ بکواس بند، میں اس سلسلے میں اب کچھ نہیں سننا چاہتی۔ حمید پائپ میں تمباکو بھرنے لگا۔ اس کے چہرے سے ظاہر ہو رہا تھا جیسے لڑکی کی باتوں سے ذرا برابر بھی متاثر نہ ہوا ہو۔ کچھ دیر بعد اس نے پائپ کا کش لے کر کہا، اقتدار الدولہ بہادر مجھے گولی مار دیں گے اگر میں چچا ظفریاب کی حضور پیشی سے پہلے ہی بھاگ نکلا۔ تم ابا حضور تک نہیں پہنچ سکو گے۔ ان تک پہنچ جانے کا مطلب یہ ہوگا کہ میری شکست ہو گئی۔ کیا میں تمہارے قابل نہیں ہوں؟ میں اب تمہاری کسی بات کا جواب نہیں دوں گی۔ تم اتنی اچھی ہو کہ تمہارا دل نہیں دکھانا چاہتا۔ تو پھر میری سمجھ میں نہیں آتا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ اگر تم سنجیدگی سے سنو تو میں اس سلسلے میں کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ ضرور کہو، میں سنوں گا۔ تم ابا حضور کے سامنے پہنچ کر انکار کر سکتے ہو۔ کہہ سکتے ہو کہ تم فرانسیسی لڑکی سے شادی کرو گے۔ دیسی لڑکیوں سے تمہارا نباہ نہیں ہو سکے گا۔ تدبیر تو ٹھیک ہے، لیکن یقین کرو اے میری بنت تم پر درجنوں فرانسیسی لڑکیاں نثار کی جا سکتی ہیں۔ اس بار اس نے حمید کو بناوٹی غصے سے گھورا تھا، لیکن کچھ بولی نہیں تھی۔ گاڑی کے باہر اندھیرا پھیل چکا تھا۔ تھوڑی دیر بعد سمدانی واپس آ گیا اور اس نے دونوں پر متحیرانہ نظریں ڈالی، کیونکہ وہ اپنی اپنی برت پر سکون سے نیم دراز تھے۔ لڑکی انگریزی کا کوئی رسالہ دیکھ رہی تھی اور حمید پائپ کے ہلکے ہلکے کش لے رہا تھا۔ نصیر آباد کے اسٹیشن پر اترنا تھا۔ رات کے 9 بج رہے تھے اور 10 منٹ بعد نصیر آباد پہنچنے والے تھے۔ دفتن لڑکی نے حمید کو مخاطب کر کے کہا، میں اسٹیشن پر رک کر ریل کار کا انتظار کروں گی۔ جس ڈاکٹر کے لیے دارالحکومت گئی تھی وہ میرے بعد ریل کار سے روانہ ہوا ہوگا۔ ڈاکٹر؟ کیوں؟ ابا حضور کے لیے، وہ علیل ہیں۔ تو کیا ہم بھی ٹھہریں گے تمہارے ساتھ؟ ہرگز نہیں، تم دوران نگر جاؤ گے، اسٹیشن پر باہر ٹیکسیاں موجود ہوں گی، لیکن ہم تو تمہارے ساتھ ہی جانا چاہتے ہیں۔ نوابزادہ ساجد حمید، یہ ناممکن ہے، لڑکی نے تلخ لہجے میں کہا۔ بات بڑھانے کی ضرورت نہیں پرنس، وہی کیجئے جو صاحبزادی کہہ رہی ہیں، سمدانی بول پڑا۔ ٹھیک ہے، حمید نے کہا اور سختی سے ہونٹ بھینچ لیے۔ ٹرین کی رفتار کم ہوتی جا رہی تھی۔ لڑکی اپنا سامان اکٹھا کرنے لگی۔ سمدانی اپنے اور حمید کے سامان کی دیکھ بھال کر رہا تھا۔ دوسری بات، دفتن لڑکی ہاتھ اٹھا کر بولی، اگر کوئی بھی ریسیو کرنے آئے تو ایسے بن جانا جیسے ہم ایک دوسرے کے لیے قطعی اجنبی ہوں۔ اس سے ہرگز نہ کہنا کہ تمہیں بھی دوران نگر جانا ہے اور تم لوگ کون ہو۔ بہت بہتر محترمہ، سمدانی نے بڑے ادب سے کہا۔ ٹرین رک گئی، وہ نیچے اترے۔ دردانوں کو ریسیو کرنے کئی آدمی آئے تھے۔ سمدانی حمید سمیت الگ جا کھڑا ہوا۔ دردانہ ان لوگوں سے کچھ کہہ رہی تھی جو اسے لینے آئے تھے۔ پھر حمید نے انہیں ویٹنگ روم کی طرف جاتے دیکھا۔ اب کیا خیال ہے جناب سمدانی صاحب؟ حمید نے ٹھنڈی سانس لے کر پوچھا۔ اب ہمیں باہر چلنا چاہیے جناب اعلیٰ،
दौरान नगर यहाँ से 15 मील के फासले पर है। टैक्सियां और बसें चलती हैं। रात इतनी खुशगवार है कि हम ऊंट गाड़ी पर सफर करना पसंद करेंगे। ऊंट गाड़ियां तो यहाँ नहीं होती जनाब, लिहाजा पैदल। ये आप क्या फरमा रहे हैं जनाब? मतलब ये कि 15 मील? ऐसी खूबसूरत लड़की के लिए हम 15,000 मील भी पैदल चल सकते हैं। लेकिन मैं बूढ़ा आदमी हूँ जनाब। क्या तुम्हें कभी किसी से मोहब्बत हुई है? काका, क्यों आप मुझ बूढ़े का मजाक उड़ा रहे हैं? मोहब्बत के बगैर ही पहाड़ सी जिंदगी गुजार आए हो। प्रिंस, मुझ पर रहम कीजिए। अगर पहले कभी इत्तेफाक नहीं हुआ तो अब ट्राई करो। वाकई आप मुझ बूढ़े का मजाका उड़ा रहे हैं, लेकिन यकीन कीजिए कि इक़्तिदार और दौला बहादुर इसे पसंद नहीं फरमाएंगे। वो बुजुर्गों का अदब करते हैं, ख्वाह वो इनके खादिम ही क्यों ना हो। इस बार समदानी का लहजा किसी कदर नाखुशगवार हो गया था। इसने झुककर अपना सूटकेस उठाया और दूसरा हाथ हमीद के सूटकेस की तरफ बढ़ा ही था कि हमीद ने कहा, इस हद तक बूढ़ों का लिहाज जरूर करता हूँ कि इन्हें ज्यादा वजन ना उठाने दूं। इसने खुद ही अपना सूटकेस उठाया और दोनों गेट की तरफ बढ़े। बाहर मुतअद्दिद टैक्सियां मौजूद थीं और टैक्सी ड्राइवर बिल्कुल तांगे वालों के से अंदाज में आवाजें लगा रहे थे। हमीद ने देखा कि कई ड्राइवर इनकी तरफ झपटे थे और जैसे ही वो करीब आए इसके हाथ पैर फूल गए और इस लंबे तड़ंगे ड्राइवर पर इसकी नजर जम गई, जो दोनों हाथ बढ़ाकर इन दोनों से सूटकेस ले रहा था। दौरान नगर जाएंगे? हमीद हिकलाया। बहुत बेहतर जनाब, मेरी गाड़ी आरामदेह साबित होगी, इसने नरम लहजे में कहा और वो दोनों इसके पीछे चल पड़े। इसने डिग्गी में इनके सूटकेस रख दिए और पिछली नशिस्त का दरवाजा खोलकर खड़ा हो गया। हमीद गिरता पड़ता टैक्सी में दाखिल हुआ था। समदानी ड्राइवर के बराबर अगली सीट पर जा बैठा। गाड़ी चल पड़ी और हमीद अपनी पेशानी का पसीना खुश्क करने लगा। टैक्सी ड्राइवर की पुश्त पर इसकी नजर जमी हुई थी, क्योंकि ड्राइवर की वर्दी में ये कर्नल फरीदी था, मेकअप के बगैर। अगर कहानी अच्छी लगी हो और आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा हो तो मेहरबानी फरमाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली कहानी और नावलों से लुत्फ अंदोज होते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।